अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम आज मुबारक के साथ एक बड़ा अहम प्रॉब्लम पाकिस्तान में हुआ है। वो ये है कि जो लोग पीपल्स पार्टी से तल्लुक़ रखते थे, फिर पीपल्स पार्टी से उनको निकाल दिया गया या उन्होंने छोड़ दिया गया। उसमें एतजाज़ हसन और लतीफ़ खोसा और भी लोग हैं। अब उनको क्या धमकी दी जा रही, उन्हीं की ज़ुबानी सुनते हैं। खोसा साहब क्या कह रहे हैं? जी खोसा साहब। मुझे कहा गया कि जी तुम्हारा फोन टेप हो रहा है। ओ भाई टेप हो रहा है, मैंने कहा करो टेप कर दो। हर एक का टेप हो रहा है तकरीबन। तुम अगर ये बयान नहीं दोगे और इस तरह से नहीं करोगे तो तुम्हारी औरतों की, बेटियों की, माओ की, बहनों की हम तस्वीर जो है वो सोशल मीडिया पर राइज करेंगे। मिलिट्री फोर्स की बात करते हैं तो मैं नहीं मानता, ये काला कोट नहीं मानता, ऐसी अदालत को ऐसे निजाम पर नहीं मानता। हम देखते हैं कौन सा जज कहता है कि बुनियादी हुकूक के मुतसादिम नहीं है मिलिट्री कोर्ट। अरे छुपते भी हो और सामने भी नहीं आते हो, आओ तो सही। ये खोसा साहब आप सब के इल्म में है कि जो फरमा रहे हैं, कौन करवा रहा है ये सब कुछ? कौन है इसके पीछे? खोसा साहब ने यही कहा कि छुपते हो, सामने भी नहीं आते, पता सबको है कि कौन है। और आपको मैं ये बता दूँ कि जो धमकियाँ दी जा रही हैं, जो खतरनाक धमकियाँ इन वकला को भी दी जा रही हैं और उन्हें भी ये कहा जा रहा है कि आपकी ख़वातीन के साथ ये सलूक करेंगे हम और आपकी ख़वातीन को हम रुसवा करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे। ये सनाउल्लाह की औकात है ये करने के लिए, शहबाज शरीफ की औकात है ये सब कुछ करने के लिए? मेरा आपसे सवाल है जो हमारे प्रोग्राम देखते हैं, लेकिन कहाँ से ये ऑर्डर आ रहे हैं, आप सबको पता है। आप सबके इल्म में है कि ये कहाँ से ऑर्डर जारी किए जा रहे हैं। पाकिस्तान में एक इस वक़्त मार्शल लॉ लगा हुआ है और कहा ये जाता है कि जो भी इसके सामने आएगा, उसको निस्तो-नाबूद कर दिया जाएगा। सहारा वही लिया जा रहा है, जो जिन्ना हाउस के बारे में वहाँ पे लोगों को विज़िट कराया जा रहा है, लोगों को बेवकूफ़ बनाया जा रहा है और उनके दिमागों में एक गलत तासर दिया जा रहा है। और उसके जो तासर गलत देकर फ़ायदा ये उठाया जा रहा है कि बड़े-बड़े लोग जो कोई भी आके गवर्नमेंट के खिलाफ बात करते हैं, कोई इलेक्शन की बात करते हैं, कोई ह्यूमन राइट्स की बात करते हैं, उन लोगों के ऊपर हमले करवाए जाते हैं। अनकरीब आपको पता चल जाएगा कि इत्तेज़ाज़ हसन के घर पर भी इस तरह की फायरिंग होगी, इस तरह का कोई ना कोई मामला होगा। असल में ये जो कुछ भी किया जा रहा है, ये है दहशतगर्द असल में। असली दहशतगर्द ये लोग हैं जो किसी को अगवा करवा रहे हैं, किसी के ऊपर हमला करवा रहे हैं, किसी को कत्ल करवा रहे हैं, किसी की खतून को उठा के ले जाते हैं, किसी की लड़की को उठा के ले जाते हैं। तरीका वारदात ये ढूँढा हुआ कि हर तरह की दहशतगर्दी करनी पड़ेगी और उसी के साथ फिर लाठी वाली सरकार जो है आगे चल सकती है। ये जो कुछ भी आज आप देख रहे हैं पाकिस्तान में, ना तो वहाँ पे आइन है, ना वहाँ पे कानून है, ना जमहूरियत है। जो जज है हमारे, वो कोई फैसला नहीं दे पा रहे। वो रोज़ाना कोई नई से नई कहानी पेश करते हैं और उस कहानी का कोई फ़ायदा नहीं हो रहा, ना अवाम को हो रहा है, ना इमरान खान को हो रहा है, ना आइन को हो रहा है, ना कानून को हो रहा है, सब बेबस है। बताया ये जा रहा है कि हम हर चीज़ को निस्तो-नाबूद कर देंगे। आपके इल्म में भी है कि कुछ अर्सा पहले ये जो ताकतवर हल्के हैं, उन्होंने बयान दिया था कि जो भी हमारे इदारे की तरफ देखेगा, उसे हम निस्तो-नाबूद कर देंगे। होना तो ये चाहिए था कि जो पाकिस्तान की तरफ देखेगा, मगर क्योंकि सबसे इम्पोर्टेंट इनको सिर्फ इनकी इज़्ज़त है और किसी की इज़्ज़त इनकी नज़र में मेरे ख़्याल में नहीं है। नाज़रीन, आपके इल्म में होगा कि ये खोसा साहब ज़रदारी साहब के साथी थे और इत्तेज़ाज़ हसन भी, मगर ये ऐसे ख़तरनाक साँप है कि ये अपने बच्चों को भी खा जाते हैं। आपको ये बताने की ज़रूरत नहीं कि बेनज़ीर को कौन खा गया, मुर्तज़ा भुट्टो को कौन खा गया, शाहनवाज़ भुट्टो को कौन खा गया। ये वहाँ पे पहुँच जाते हैं जहाँ पे इनके नज़दीक ना कोई इंसान है,
اور نہ کوئی انسانیت ہے، نہ کوئی اخلاقیات ہے، کوئی کسی قسم کی ان میں شرم و حیا نہیں۔ اور خواتین کو یہ ڈال بناتے ہیں۔ اور کیسی بدقسمتی ہماری دیکھے کہ جن لوگوں نے لڑنا بڑی بڑی طاقتوں سے ہیں، وہ خود خواتین کو ڈال بنا کر خود بچتے ہیں۔ اسے آپ بدقسمتی کہہ سکتے ہیں، اور میرے خیال میں تو اس سے مناسب لفظ نہیں ہوگا۔ کیا اس طرح جو طاقتور لوگ ہوتے ہیں، جو بھی لوگ ہیں آپ سمجھ گئے ہیں، وہ کوئی جنگیں جیت سکتے ہیں؟ وہ کسی ملک کے ساتھ جنگ لڑ سکتے ہیں؟ نہیں لڑ سکتے۔ آپ کو یہ بھی میں بتا دیتا ہوں کہ جنگ کے دوران بچوں اور عورتوں کے متعلق اسلامی تعلیمات کیا ہے، مگر یہ اسلام سے بہت دور جا چکے ہیں لوگ، یہ انسانیت سے بہت دور جا چکے ہیں، یہ اتنے گر چکے ہیں کہ ان کے نزدیک میرا خیال ہے کہ کسی چیز کی کوئی اہمیت نہیں سوائے اپنی خود غرض لوگ ہیں، ان کی اپنی غرض پوری ہوتی رہے، یہ کچھ نہیں کہیں گے۔ ان کی غرض کے لیے آپ جھوٹ بولتے رہے، یہ کچھ نہیں کہیں گے۔ ان کے مطابق آپ میڈیا پہ روزانہ آ کے جھوٹ بولے، آپ کو کوئی ڈر و فکر نہیں ہے۔ ابھی یہ سندھ میں جو مرتضیٰ وہاب ہے، اس کی تصویریں آئی ہیں وہ مختلف لڑکیوں کے ساتھ، اور مجھے شرم آ رہی تھی کہ اسے میر بنا رہے ہیں، مکمل دھاندلی کے ساتھ۔ وہاں پہ بھی جو کچھ ہوا آپ سب کے علم میں، جن کی سیٹیں زیادہ تھی وہ بے بس ہے، اب ان کی بھی پکڑ دکڑ شروع ہو جائے گی پی ٹی آئی کے ساتھ، ان کے اوپر بھی تشدد ہوگا، ان کی خواتین کو بھی اٹھائیں گے، اور یہ سلسلہ رکنے والا نہیں ہے، یہ چلتا جائے گا چلتا جائے گا چلتا جائے گا۔ بہت ہی دکھ اور افسوس کے واقعات ہمارے سامنے آ رہے ہیں، بہت ہی تکلیف دہ واقعات، مگر کوئی آج آپ کو ایسا بندہ نظر نہیں آئے گا جس کو وطن کی محبت ہو، کہ وطن میں لوگوں کے ساتھ جو سلوک ہو رہا ہے، کیا اس لیے پاکستان بنایا گیا تھا؟ کیا یہ ہے وہ پاکستان جس کا خواب قائد اعظم نے دیکھا تھا؟ میرا نہیں خیال یہ وہ والا پاکستان ہے۔ ہر جگہ پہ کوئی موقع یہ لوگ نہیں جانے دیتے کہ کسی ظلم کا اگر انہیں ہلکا سا بھی موقع دیتے تو انہی لوگوں سے یہ ظلم کروا رہے جو وردی میں ہے، سرکاری وردی میں ہے، اور اس کا مکمل فائدہ اٹھا رہے۔ 16 سال کے بچوں کے منہ کے اوپر کپڑا ڈال کے عدالتوں میں پیش کیا جا رہا ہے۔ آپ بتائیے کہ جو لوگ یورپ میں رہتے ہیں ان کو پتہ ہے کہ 18 سال سے نیچے جو ہوتے ہیں ان کے لیے کتنا خیال رکھا جاتا ہے، چاہے ان سے کوئی جرم بھی ہو جاتا ہے۔ 23 سال سے نیچے تک کے لیے نارمل جیل میں نہیں بھیجتے، یہاں ان کی تربیت کا بندوبست کرتے ہیں، مگر ہمارے جج وہ تماشبین بنے ہوئے ہیں، ان کو اپنی فکر پڑی ہوئی ہے کہ جو سلوک ان کے ساتھ ہو رہا ہے وہ کل کو ہمارے ساتھ ہوگا تو ہم کیا کریں گے، وہ اپنی مصیبت میں پڑے ہوئے۔ عدل و انصاف کا دور دور تک آپ کو کوئی امید بھی نظر نہیں آ رہی۔ کیا یہ لوگ دیں گے عدل و انصاف؟ کیا یہ لوگ دیں گے عوام کو تحفظ؟ کھوسا صاحب کے ساتھ یہ سلوک کرنے کا مقصد ہے کہ اور کوئی اٹھے نہ اور بات نہ کرے، کسی اور کو یہ جرت نہ ہو کہ وہ ان کے سامنے آ کے کوئی سچ بولے، کسی اور کی ہمت نہ ہو۔ یہ جو خواتین کی دھمکی دی جاتی ہے یہ اسی لیے دی جاتی ہے۔ پاکستان میں رہنا اتنا مشکل ہو چکا ہے، ابھی یہ کشتی ڈوبی ہے یونان کی، کافی پاکستانی اس میں ڈوب گئے، لوگ ملک چھوڑ رہے ہیں، لوگ ہر صورت پاکستان چھوڑنے کے لیے دوڑ بھاگ کر رہے ہیں، اور وہاں سے جب نکلتے ہیں تو راستے میں موت کا ایک اور منظر شروع ہو جاتا ہے، موت کی ایک نئی کہانی شروع ہو جاتی ہے۔ کتنے پاکستانی جان سے چلے گئے، کتنے ماؤں کے گھر اجڑ گئے، کتنی بہنوں کے بھائی جو ہیں وہ اس دنیا سے چلے گئے، اور یہ وہ لوگ ہیں جو اس طرح غیر قانونی طریقے کے ساتھ آتے ہیں جن کے گھروں کے حالات پہلے ٹھیک نہیں ہیں، پہلے ہی وہاں پہ غربت افلاس، قرضے لے لے کے، بائی روڈ دھکے کھا کے، آپ سوچ نہیں سکتے کہ راستے میں بھوک اور پیاس اور جنگلات اور پتہ نہیں کون کون سے جانور جو پاکستان میں خطرناک جانور ہیں ان سے بچنے کے لیے یہ ان خطرناک جانوروں کو بھی
گلے لگا رہے ہیں، خطرناک طریقے کے ساتھ بارڈر کراس کر رہے ہیں، موت کے منہ میں جا رہے ہیں، کسی کو کوئی ہے احساس؟ نہیں، یہ پاکستان ہمارا وہ پاکستان نہیں، یہ وہ قائد اعظم والا پاکستان نہیں۔ ناظرین، ابھی کے لیے اتنا ہی بہت ہے، جڑے رہے ہمارے ساتھ، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔